أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واس اوف لداخ تيم بو دخ صديقا نتي بسيج روحاني نزدك سبيل تجاز دوك اغس سب دي سبيل مقصد بچو جو اور نتي ويفر كون لارز گتو پیغام جدا أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خدا يرگزگوي کلاکستون شکر بیت بسيج روحانيونس هر سال ترا دچگان الحمدلله هفته مهدویت بس نتی کرگل علاقہ کچیانو علاقہ سورو بس اس کے بعد علاقہ شگر شرگل بس اس کے بعد علمدار نالے تھنزگا من اچھا الحمدللہ ہفتے مہدویت منائی بس اور درنگ الحمدللہ اچھا دی توفیق قسم بازار لانگا نیری باسٹین نزدیگا نیری عشقان آغا امام الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریفی فقی عشقان خدمال اللہ مختصر چائے تورک چی چائے دیکھ جاگ سے کنگا نے یری عاشقان کن لا امام زمان عاشقان کن لدیور تقسپا چھائی چکویت پی مینا کنگا نے یرنگا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فقوی ولادت با سعادت پو نزدیک یوت نیمور یوت مچان بسیج روحانی حدا پوندی آئین کنگا نے یری الحمدللہ دیر گستید پو مولا امیر المؤمنین معارف یا عاشقان آغا علی ابن ابی طالب یوت کنگا تقسپا چھائی چکویت پی مینا کنگا نے یری مولا پی ولادت پو نیمور سونسین الحمدللہ گنگمار تقسپا یوت جو تقسپا چھا چک پی مینے با سمگن یری جوان بس ابو مولا مولا امام زمانی ولادت با سعادت پو گن یری تسی مولا امام زمانی ولادتین جانا مولا پر برکل گن یرنگ رزق و روزی لبین یوتن لزنگ چی حدا پو دیان گن یری جوان کن چیمی سنسین لا اہمیت تان سے تھلے باقی زس نارنگ عید کن بسن تھلے گن یرس دی ولادت با سعادت پو منائی وزرے ما چیز سنارنگ نہ ہدب پ دیان جلا پیغام پ دیو ان گنے ری یول یول لنگا چا سن دیو پیغام پ تان نیو سن چیک نہ گنے رس چراغانی بچا رنگی ننگ نا سترنگ نا گلی کو چا گما چراغانی بس شب برات جگس کان چا اور سادی سات امام زمان معرفت حاصل چا چک چا سادی سات شب برات جگا تن گنگ مس تا امام زمان ظهور مینا مقام معظم رهبری حضرت آیت اللہ الامام سید علی خامنائی صحت سلامت جخش زری اسلام لا مسلمین و دنیا تن سر بلند سون شیزر سغس دعا بچا غچی پیغام پو انشاءاللہ سغدیائین والسلام علیکم و رحمت اللہ بہت بہت شکریہ ولادت با سعادت حضرت آغا منجی عالم بشریت امام زمان عجل اللہ تبار چاہی چاہی سن چاہ انشاءاللہ شر برام دعا آغا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے قدس کی جواب رنگن کمان چراغانی وسیر ارگما بچا آئیمان زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریر مکفو شخلی کا ظہور سو شزر دعا بھائی اکور جر مر جر جا تبرک دونس کیو چیدی کا عید مبارک عید مبارک چا دونس کیو عید مبارک چا دونس کیو مبارک عید مبارک جائے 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 تبرک دونس کیو چون گاما چراغانی وسیر امام زمانی ولادت میں غم منائے بچا ساتھ ساتھ شب برات جہاں دعا وارد کو امام زمانی فرق کو شکنے کا ظہور سوچ چیزر دعا وارد کو رجت مرجت چمت مصر مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں